اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري أي القرآن فلم يؤمن بهم فإن له معيشة ضنكا بالتنوين مستر بمعنى ضيقة. وفصلت في حديث بعذاب كافر في قبره ونحشره أي المعرض عن القرآن يوم القيامة أعمى أي أعمى البصر أو القلب. قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا في الدنيا وعند البعث. قال الأمر كذلك أتتك آياتنا فنسيتها تركتها ولم تؤمن بها وكذلك مثل نسيانك آياتنا اليوم تنسى تترك في النار وكذلك ومثل جزائنا من أعرض عن القرآن نجزي من أسرف أشرك ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد من عذاب الدنيا وعذاب القبر وأبقى أدوم. من اعرض عن ذکری اور جس نے اعراض کیا عن ذکری میرے ذکر یعنی قرآن کریم سے. آپ کو بتایا تھا کہ قرآن کریم کو ذکر کیوں کہتے ہیں, اس لیے کہ فیہ ذکر الحاجات ہے, اس لیے کہ فیہ ذکر الانعامات ہے, اس لیے کہ فیہ ذکر الکائنات ہے, اس لیے کہ فیہ ذکر رب الکائنات ہے, اور اس لیے کہ فیہ ذکر النصیحت والدعوات ہے, دعوت اور نصیحت کا. یا فیہ ذکر اصلاح الکائنات ہے, یہ اس لیے ذکر ہے یعنی قرآن کریم لم یؤمن بہ اس پر ایمان نہیں لایا. فإن له معیشة ضنکا پس بے شک اس کے لیے معیشة زندگی ہوگی تنگ تنوین کے ساتھ مستر ہے معنی ضیقتن یعنی تنگ ہونا اور مراد ہے تنگ یعنی یہ ما قبل کے لیے صفت ہے. اور حدیث میں اس کی تفسیر آئی ہے عذاب کافر فی قبر ہی کہ قبر میں اس کو عذاب دیا جائے گا. اب یہاں فإن له معیشة ضنکا کبھی کبھی تو مسلمان کی زندگی بھی تنگ ہوگی, دنیا میں زندگی تنگ ہوگی, قبر میں بھی کبھی کبھی عذاب ہوگا اس کو. دنیا میں تو اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل ثم الامثل, اور آتا ہے یبتلى الرجل على قدر دینه فإن كان فيه صلبا اشتد بلاؤه وإن كان في دینه رقه ابتلیا علی قدر دینہ.
جس کا دین مضبوط ہے اس پر ابتلاءات بھی آتے ہیں، جس کا دین رقیق اور نرم ہے اس پر ابتلاءات کم آتے ہیں. اس کا ایک جواب یہ ہے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، جو کافر ہے اس کے لیے معیشت ہے ضنکن تنگ، خالص تنگ. بخلاف مؤمن کے مسلمان کی زندگی تنگ نہیں ہے، اس لیے کہ سبب و محو سیئات ہے، اس سے سیئات مٹ جاتے ہیں اور آخرت کے لیے پاک صاف ہو جاتا ہے بخلاف کافر کے. دوسرا جواب یہ ہے کہ اگر دنیا کی زندگی مراد لیں معیشت ضنکن، تو معنی یہ ہے کہ اس کی کافر کی معیشت کی تنگی مؤدی الی النار ہے، یعنی اس کا انجام نار ہے بخلاف مسلمان کے. تیسرا مطلب یہ ہے کہ اگر دنیا کی زندگی مراد ہو تو اس کی زندگی میں تنگی کا مطلب ہے بے اطمینانی، عدم قناعت اور عدم صبر، بخل، یہ معیشت ضنکن ہے بخلاف مسلمان کے. مسلمان میں یہ عدم قناعت، عدم اطمینان، بخل نہیں ہوگا، اور اگر ہو جائے تو وہ بھی کافر کے ساتھ مشابہ ہوگی. یہ تو اس وقت اگر معیشت ضنکن سے مراد دنیا کی زندگی ہو، اور اگر آخرت کی زندگی ہو تو پھر تو صرف ظاہر ہے کہ کافر کے ساتھ مخصوص ہے، یا اس فاسق کو بھی شامل ہے جو فاسق بمنظر کافر ہے کچھ مدت کے لیے، اس کے بعد پھر چھوٹ جائے گا. یہ جو عذاب الکفر کافر فی قبرہ ہے، یہ ابن مسعود، حضرت ابو سعید خدری اور ابو ہریرہ سے مروی ہے، یعنی معیشت ضنکن فی القبر. اور معیشت ضنکن فی القبر اور کذلک فی الآخرت، اور آخرت میں بھی، اس لیے کہ آخرت میں غسلین پلایا جائے گا جو پیپ اور خون ہے، تو یہ معیشت ضنکن ہے. ذریح کھلایا جائے گا اور زقوم کھلایا جائے گا، یہ معیشت ضنکن فی الآخرت. آیت کریمہ کا خلاصہ یہ ہے کہ معیشت فی الدنیا مراد ہے ایک، یا معیشت فی القبر مراد ہے دو، یا معیشت فی الآخرت مراد ہے تین. اگر معیشت فی الدنیا مراد ہو تو پھر عدم قناعت، عدم اطمینان اور بخل یہ مراد ہے، اور موت کا خوف یہ مراد ہے، اور اگر قبر مراد ہو تو پھر تو ظاہر ہے، اور اگر آخرت مراد ہو تو وہ بھی ظاہر ہے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور ہم اٹھائیں گے اس کو، یعنی معرض عن القرآن کو، جو قرآن سے اعراض کرے گا، قیامت کے دن اعمى، ایسے حال میں کہ ہوگا نابینا. اس سے معلوم ہوا جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جو قرآن کریم پر عمل کرتا ہے، جو قرآن کریم کے علم کو پھیلاتا ہے، اس کے لیے معیشت ضنکن نہیں ہوگا، اس کے لیے معیشت بہتر اور اچھی زندگی ہوگی اس کی. تو بعض علماء نے فرمایا ہے کہ جو علماء ہے اور حفاظ ہے ان کو جنس اچھی ملتی ہے، اگرچہ ان کے پاس نقد کچھ نہ ہو، نقدی نہ ہو، کپڑے اچھے ہوں گے، اچھے کپڑے ہوں گے، سامان ان کے پاس اچھا ہوگا. دنیا کا مال کا مقصد تو یہی ہے کہ سامان ہو، سامان ہوگا عمدہ، اگرچہ اس کے پاس نقد رقم نہ ہو، کرنسی نہ ہو. تو جو اعراض کرے گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اور ہم اس کو اٹھائیں گے قیامت کے دن اعمى نابینا. دوسری جگہ پر اس کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ نار کو دیکھیں گے، وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ، آپ کو بتایا تھا کہ یہ معنی یہ ہے، بعض اعمى ہوں گے بعض بصیر ہوں گے، یا بعض مواقف میں اعمى ہوں گے بعض میں بصیر ہوں گے، یا یخرج بصیرا ثم یعمى، یا بالعکس، اے اعمى البصر یا اعمى القلب،
اعمى تبعم البصر کو کہتے خام اعمى القلب کیوں لے لے قال رب لما حشرتني اعمى اے اللہ تو نے کیوں مجھے اٹھایا ایسے حال میں کہ اعمى ہوں اعمى البصر اور بات کہتے اعمى الحجتی حجت اس کے پاس نہیں ہوگی یہ بھی ویسے معنی ہے فقد كنت بصيرا اور بتحقیق میں تھا بینا دنیا میں یا عند البعث اس وقت اٹھا اس وقت بصیر تھا اب اعمى بن گیا بعد میں قال اللہ تعالیٰ فرمائیں گے الامر کذالک کذالک ہے اس کے بعد الامر مقدر ہے الامر کذالک معاملہ ایسا ہی ہے یعنی تم اعمى رہو گے اور اتت کا آیاتنا فنسیتہا آپ کے پاس ہماری آیتیں آئی تھیں تم نے بھول گیا تم ان کو بھول گئے یعنی چھوڑ دیا یہاں نسیان سے مراد ترک ہے اس لیے کہ حضرت آدم کا قصہ تو نہیں کہ نسیان سے حقیقی نسیان لے لے اس نے تو چھوڑ دیا تھا ترکتا فلم تؤمن بہ نسیان کے ساتھ ترک لازم ہے ذکر ملزوم مراد لازم اور یا کذالک اتت کا آیاتنا فنسیتہا کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس آیات آئی تو آپ نے آپ آیات کو بھول گئے تو کذالک اسی طرح تم کو بھلا دیا جائے گا اور یہ بعد میں وَقَذَالِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى اس کی تاکید ہوگی وَقَذَالِكَ جیسے تم نے آیات کو بھلایا تھا تو الْيَوْمَ تُنْسَى آج تم کو بھلا دیا جائے گا یعنی تُتْرَكُ فِي النَّارِ تم کو نار میں چھوڑ دیا جائے گا باقی رکھا جائے گا ترکت الآیات فتترکو فی جہنم ترکت الآیات فتترکو فی الدرکات فَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ اور اسی طرح بدلہ دیتے ہیں یعنی جیسے ہم نے معرض عن القرآن کو جزا دی تو اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں من اسرف جو اسراف کرتا ہے شرک کرتا ہے یا اسرف اضاع عمره فی الشہوات شہوات میں اپنے کو ضائع کرتا ہے عمر کو ولم یؤمن بآیات ربه اور آیات ربی پر ایمان نہیں لایا والعذاب الآخرة اشد وابقى اور آخرت کا عذاب بہت سخت ہے دنیا کے عذاب اور قبر کے عذاب سے وابقى اور باقی رہنے والا اور دائمی ہمیشہ ہے ادوم ہے افلم یہد لہم کم اہلکنا قبلہم ان کو اپنے اوپر اپنے کام پر فخر نہیں کرنا چاہیے افلم یہد یعنی حمزہ اور فا کے درمیان جو معطوف لے اغفلو کیا یہ غافل ہے فلم یہد لہم الظاہر نہیں ہوا لہم ان کے لیے کفار مکہ کے لیے کیا ان کے سامنے یہ بات ظاہر نہیں ہوئی کہ کم اہلکنا قبلہم من القرون کہ کتنوں کو ہلاک کیا ہے ہم نے من القرون پہلی امتوں میں سے کتنا یا کم بہت کم خبریہ ہو بہت کو ہم نے ہلاک کیا ہے قبلہم ان سے پہلے من القرون قرون میں سے فَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ يَمْ بِتَبَيَّنْ لَهُمْ کیونکہ ہدایت کے ساتھ تبین لازم ہے جب ہدایت کریں تو ہدایت کے ساتھ لازم ہے کہ چیز واضح ہو جاتی ہے یا یہ تقدیر ہے اغفلو یا یہ تقدیر ہے الم یعلمو فلم یہد لہم کم اہلکنا جب ہم جلالین پڑھتے تھے تو یہد کا جہاں یہد آتا ہے جلالین میں تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں یتبین ہمیشہ تو میں سوچتا تھا کہ یہد کا خامخا یتبین ترجمہ کیوں کرتے ہیں چلو ٹھیک ہے لازم اور مجاز تو ہے لیکن مجاز لینے کی ضرورت کیا ہے تو اس وقت تو ذہن نہیں پہنچتا تھا بعد میں مفسرین نے یہد کے اپنے معنی بھی بیان کیے ہیں یہ تبین کی ضرورت نہیں ہے مثلا یہ ہے افلم یہد لہم یہد اللہ لہم کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت نہیں کی کیا اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی کتاب ان کے پاس نہیں بھیجی بلکہ ہدایت کی جب ہدایت کی تو پھر یہ یعنی کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں بتایا کہ ہم نے کتنے لوگوں کو ہلاک کیا ہے تو ان کو عبرت حاصل کرنا چاہیے تو یہدی کی ضمیر اللہ تعالیٰ کو راجے کرے یا یہدی کی ضمیر رسول کو راجے کر دے یا یہدی کی ضمیر کتاب کو راجے کرے
فلم یهد الکتاب لهم، کیا کتاب نے ان کو یہ سارے واقعات نہیں سنائے؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سنائے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے نہیں سنائے؟ تو پھر کیوں ان افوا ان سے سبق نہیں لیتے؟ تو یہ حدیث کا اپنا معنی چلتا ہے، کم اہلکنا، کم خبریہ ہے، مفعول ہے اہلکنا، یعنی اہلکنا کثیرا، بہت کو ہم نے ہلاک کیا، قبلہم کثیرا اہلاکنا، کثیرا اہلاکنا یعنی اہلاکنا اہلاکا کثیرا، قبلہم ان سے پہلے، من القرون امتوں میں سے، بے تکلیف رسول، کہ انہوں نے رسولوں کی تکلیف کی، تو چونکہ یہ اہلکنا کو اہلاکنا اس لیے بنایا کہ یہ یہدی کے لیے مفعول بھی ہے، اور مفعول بھی مفرد ہوتا ہے جملہ نہیں، تو اہلکنا بمعنی اہلاکنا ہے، اور معنی یہ ہے کہ افلم یہدی لہم، کہ اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا ان کو، اہلاکہو لکثیر من الاقوام الماضیہ، کہ اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا ہے امم ماضیہ کو، کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں بتایا؟ تو یہاں ہدایت کے معنی لغوی معنی ہوں گے، یعنی ہدایت کے معنی یہ نہیں ہے کہ مقصود تک پہنچانا، بلکہ ہدایت کا مطلب ہے بتانا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں بتایا، اور ہدایت بتانے کو بھی کہتے ہیں، اور ہدایت دکھانے کو بھی کہتے ہیں، اور ہدایت کے معنی منزل مقصود تک پہنچانا بھی ہے۔ ہدایت ہو طریق، میں نے اس کو راستہ بتایا، تو یہاں بتانے کے معنی میں، تو یہ آپ کو معلوم ہوا کہ اہلکنا اس کی کیوں تفسیر کی اہلاکنا کے ساتھ، اس لیے کہ یہدی کے لیے مفعول بھی ہے، اس میں بھی تکلف ہے، آسان تو یہ ہے کہ افلم یہد اللہ لہم، افلم یہد الکتاب لہم اہلاک الامم الماضیہ، یہ اہلاک مفعول بھی مقدر ہے، اور مفعول بھی کیوں محذوف ہے؟ بقرینۃ ما یأتی، اس لیے کہ بعد میں ہے کہ کم اہلکنا قبلہم من القرون، کتنے ہلاک کیے ہیں، یا بہت ہلاک کیے ہم نے ان سے پہلے قرون اور امتوں کو، یمشون فی مساکنہم، وہ چلتے رہے فی مساکنہم، اپنے وطنوں میں، مساکن رہنے کی جگہوں میں، یمشون کفار چلتے رہے فی مساکنہم، یا یمشون چلتے رہے مسلمان فی مساکنہم ان کی جگہوں پر، مسلمان مت کرو، دو معنی، یمشون چلتے رہے کفار ماضیہ، پرانے کفار چلتے رہے فی مساکنہم، یا یمشون الکفار چلتے ہیں اس زمانے کے کفار، فی مساکنہم ان کی جگہوں میں، ان کے بلاد میں، تو یمشون کی ضمیر راجع ہے کفار سابقین کو، یا یمشون کی ضمیر راجع ہے کفار موجودین کو، یہ موجودین کفار چلتے ہیں فی مساکنہم، جب شام چلتے ہیں تو ان کی مساکن میں، ان کی بستیوں میں، فی سفرہم الی الشام، جب سفر کرتے ہیں شام کی طرف یا غیر شام کی طرف، فیعتبروا، تاکہ سبق لے لے ان سے، وما ذکر من اخذ، من اخذ اہلاک من فعلہ الخالی عن حرف مصدری لرعایت المعنی، اور جو ذکر ہوا من اخذ اہلاک، ان کے اہلاک کو لیا ہم نے، من فعلہ اہلکنا سے، الخالی جو فعل خالی ہے، عن حرف مصدری ان شن سے، اس میں ان وغیرہ نہیں ہے، تو ان کے بغیر ہم نے اس کو مصدر بنایا اور اہلاکنا کر دیا تاکہ یہدی کے لیے مفعول بھی ہو جائے، لرعایت المعنی، یہ معنی کی رعایت کے لیے، اس لیے کہ معنی کی رعایت کی وجہ سے مفعول کا درجہ رکھتا ہے، اور مفعول کا درجہ رکھتا ہے تو مفرد ہوگا، تو کہتے ہیں یہ جو کام ہم نے کیا، لا مانع منہ، اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، فی شریعت النحوی، نحو کی شریعت میں اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، تسمع بالمعودیہ خیر من ان تراہ، تسمع بالمعودیہ مبتدا ہے، ان کے بغیر، یعنی ان تسمع بالمعودیہ مبتدا خیر من ان تراہ، اس کی خبر، تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان نہیں ہوتا اور ان کام کرتا ہے، سواء علیہم، انذرتہم میں آپ نے ابتدا میں پڑھا ہے، سواء علیہم،
خبر مقدم ہے اور انذرتہم ام لم تنذرہم فعل ہے بغیر ان اور بغیر شن کے وہ مبتدا ہے سواء علیکم علیک انذارہم وعدم انذارہم وہاں ابتدا میں آپ نے پڑھا ہے تو یہ قواعد اکثر ہوتے ہیں کلی نہیں ہوتے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی ضرورت بھی نہیں ہے کم اہلکنا الگ کر دیں لم یہد لہم کے لیے مفعول بھی الگ کر دیں چلیے تو نحوین کے قصے ہو گئے ان فی ذلک لآیات لأولی النہی یقینا اس میں لآیات عبرتیں ہیں لأولی النہی ایک مرتبہ ہم سبق پڑھاتے پڑھاتے آخر میں پہنچ گئے تو ایک طالب علم نے کہا کہ عبرت کیا چیز ہے اس کے بعد مجھے تنبیہ ہوئی تنبہ ہوا کہ واقعی عبرت کا ترجمہ بھی کرنا چاہیے کہ عبرت کیا ہے تو اس لیے اس کے بعد پھر یہ بیان کرتا ہوں ان فی ذلک لآیات بے شک اس میں سبق لینا ہے لأولی النہی عقل والوں کی یہ جی ترجمہ میں اس کے بعد کرتا ہوں لأولی النہی لذوی العقول ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزاما واجل مسمى ولولا کلمۃ اور اگر نہ ہو تو فیصلہ سبقت جو پہلے گزر چکا ہے میرے رب کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ کیا ہوا بتاخیر العذاب عنہم الی الآخرتی کہ عذاب کو ہم مؤخر کریں گے آخرت کے لیے یہ فیصلہ ہو چکا ہے یا نمبر دو اگر فیصلہ نہ ہوا تھا جو پہلے ہو چکا ہے بعدم الاستیصال کہ ان کی جڑوں کو ہم نہیں کاٹیں گے کچھ مریں گے کچھ باقی رہیں گے کیونکہ آپ رحمت للعالمین ہیں رحمت للعالمین کا تقاضا یہ ہے کہ سب لوگ یہ لوگ نہیں مریں گے کچھ باقی رہیں گے نمبر تین ولولا کلمۃ سبقت اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ نہ ہوتا یعنی العذاب بغیر حجت ان پر عذاب بے دلیل نہیں آتا عذاب آئے گا جب پہلے دلیل اور حجت پیش کی جائے اور اس کے اوپر اتمام حجت ہو جائے تو اگر یہ فیصلہ نہ ہوتا جو پہلے ہوا ہے وہ اجل مسمن اور اگر ان کے لیے اجل مقرر نہ ہوتی اجل مسمن للعذاب یا اجل مسمن ان کی موت یا اجل مسمن قیامت ولولا اجل مسمن اگر وقت مقرر نہ ہوتا ان کی موت کے لیے وقت مقرر نہ ہوتا ان کے عذاب کے لیے وقت مقرر نہ ہوتا قیامت یہ تین ہے لیکن اس میں واضح بات ایک ہے ولولا اجل مسمن اگر ان کے لیے وقت مقرر للموت نہ ہوتا تو کیا ہوتا لکان لزاماً تو یہ عذاب اور ہلاک ہونا ان کے ساتھ چپک جاتا فی الفور لیکن عذاب ان کے ساتھ چپک اس لیے نہیں گیا لازم اس لیے نہیں ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے فیصلہ کیا ہے بتاخیر العذاب اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ سب ہلاک نہیں ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے اجل مقرر کی ہے وقت مقرر کیا ہے لکان الاہلاک ہو جاتا ہلاک ہونا ان کا ہلاک کرنا لزاما لازم ہونا ان کے ساتھ دنیا میں عذاب ان کے ساتھ چپک جاتا اجل مسمن مضروب لہو اور اجل مسمن کا مطلب مضروب لہو کہ وقت مقرر کیا گیا ہے لہو عذاب کے لیے اب مصنف خامخواہ فرماتے ہیں معطوف علی الضمیر المستتر یہ عطف ہے اس ضمیر پر المستتر المستتر جو چھپی ہوئی ضمیر ہے اور وہ ضمیر کیا ہے لکان لزام کان میں تو لکان الاہلاق لزاما لکان اجل مسمن لزاما ان کے لیے اجل مقرر فی الفور لازم ہوتا تو یہ عطف ہے اجل مسمن بقول مصنف کے کانا کی ضمیر پر تو جب ضمیر مرفوع متصل پر عطف ہو تو اس میں تو تاکید بھی منفصل ہونا چاہیے یہاں تو تاکید واقید ہے نہیں لکان ہوا لزاما و اجل مسمن نہیں آئے کہتے ہیں یار عجیب آدمی ہے دو چیزوں میں سے ایک ہونا چاہیے یا فصل ہو ضمیر فصل اور یعنی یا ضمیر فصل ہو توبہ دو چیزوں میں سے ایک ضروری ہے یا تو یہ ہے کہ ضمیر منفصل ہو یہاں وہ نہیں ہے اور یا ضمیر منفصل نہ ہو درمیان میں کلمہ فاصلہ ہو یہاں کلمہ فاصلہ ہے لزاماً
تو اس وجہ سے اذا عطف على الضمير المرفوع المتصل اكد بمنفصل الا ان يقع الفصل. جب ان شاء اللہ آپ کافی پڑھیں گے عالم برزخ میں تو اس میں یہ بات خاص ملے گی. تو اجر المسمن مضروب له عطف ہے ضمیر مستتر اور ضمیر مستتر پر جو کان میں ہے. وقام الفصل بخبرها مقام التاکید اور فصل قائم مقام ہے یعنی یہ لزامن جو فصل ہے بخبرها کانے کی خبر کے ساتھ یہ لزامن کانے کی خبر ہے مقام التاکید یہ تاکید کی جگہ ہے. جیسے ضمیر مرفوع ضمیر منفصل آ جائے تو اس کی جگہ پر یہ آیا. میں نے کہا یہ تکلف ہے لیکن تکلف میں یہ فائدہ ہے کہ عطف کا مسئلہ معلوم ہو گیا. ورنہ اجر مسمن کلمۃ پر عطف ہے ولولا کلمۃ سبقت ولولا اجر مسمن لکان لزامن. تو یہ عطف ہے کلمۃ پر اور کلمۃ کا یہ ہے کہ کلمہ بتاخیر العذاب اور اجر مسمن. اور پھر اگر کوئی کہے کہ اجر مسمن اور فاعت میں تو اس کے ساتھ ہونا چاہیے. ولولا کلمۃ سبقت من ربک و اجر مسمن لکان لزاما. یہ اجر مسمن جب اس پر عطف ہے کلمۃ پر تو اس کے ساتھ متصل کیوں نہیں آیا؟ متصل نہیں آیا اس لیے کہ جیسے اس کے معنی میں تاخیر ہے تو اس کے لفظ میں بھی تاخیر ہو گئی تاکہ لفظ معنی کے ساتھ موافق ہو جائے. فاصبر علی ما یقولون اس لیے آپ صبر کریں علی ما یقولون ان کے کہنے پر جو کچھ وہ بکواسات کرتے ہیں خرافات زٹلیات اس پر صبر کریں. علی ما یقولون ان کے کہنے پر یہ کیا کہتے ہیں؟ کبھی آپ کو ساحر کہتے ہیں کبھی آپ کو شاعر کہتے ہیں کبھی آپ کو کاہن کہتے ہیں کبھی آپ سے عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں کبھی کہتے ہیں لائیے عذاب اگر آپ کے پاس ہو تو کہتے ہیں کہ آپ صبر کر لیں. اب مصنف نے پھر وہی بات فرمائی منسوخ بھی آیت القتال. آیت القتال سے منسوخ ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا منسوخ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. فاصبر علی ما یقولون اس کا تعلق ہے میدان دعوت سے اس میں صبر کرو. اور قتال اس میں صبر شبر نہیں ہے. قتال تو عشق کا مرحلہ ہے. عشق کے اندر صبر نہیں ہوتا. اس میں بے صبری کے ساتھ پھر ان کو قتل کرو میدان قتال میں. تو ھذا یتھاذہ یتتعلق بمیدان الصبر لا بمیدان القتال. میدان قتال کی بات نہیں میدان صبر کی بات میدان دعوت کی بات ہے. ھذا یتعلق بمیدان الدعوت لا بمیدان القتال. تو اس لیے آپ صبر کریں علی ما یقولون. اور اگر ہم کہیں کہ منسوخ ہے تو پھر ہم یہ مکی آیت ہے مکی آیت کے اندر منسوخ کی ضرورت نہیں ہے. ہم کہیں گے ابھی تک قتال آیا نہیں. جب قتال آیا نہیں تو اس کی منسوخ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. قتال ابھی تک آیا ہی نہیں تھا. فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس اور آپ تسبیح پڑھیں یا نماز پڑھیں. بحمد ربک اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ یعنی متلبسا به قبل طلوع الشمس. طلوع الشمس سے پہلے صلاۃ صبح و قبل غروبها اور غروب سے پہلے صلاۃ عصر. معلوم ہوا کہ عصر میں تاخیر ہونا چاہیے اس لیے قبل غروبها آیا. قبل الغروب محاورہ میں غروب کے قریب کو کہتے ہیں. ومن آلاء الليل اور رات کے اوقات میں ساعات اللیل فسبح پس تسبیح و صلاۃ پڑھیے یعنی مغرب اور عشاء. مصنف نے لیا مغرب اور عشاء. ہم دوسری توجیہ کریں گے انشاءاللہ جو آسان ہے. واطراف النہار اور دن کے اطراف میں بھی نماز پڑھیے. دن کے اطراف سے مراد کیا ہے؟ پہلے تو فرماتے ہیں یہ عطف ہے علی محل من آناء اللیل. من آناء اللیل میں آناء اللیل تو مجرور ہے لیکن محل منصوب ہے اور معنی یہ ہے کہ سب آنا اللیل سل آنا اللیل. تو آنا اللیل پر عطف ہے اطراف النہار اور اطراف النہار سل الظہر ظہر کی نماز پڑھے. لأن وقتها يدخل بزوال الشمس
کیونکہ اس کا وقت داخل ہے زوال شمس سے, تو یہ نصف اول کی طرف ہے, اور طرف نصف ثانی, اور نصف ثانی کا کنارہ ہے, نصف ثانی شروع ہوا نصف اول ختم ہے. تو اس میں مصنف نے چار نمازوں کی طرف, پانچ نمازوں کی طرف اشارہ کر دیا. قبل طلوع الشمس سے صبح, قبل غروبها عصر, آناء الليل مغرب والعشاء, اطراف النہار اس میں ظہر, یعنی صلی الظہر, تو پانچ نمازیں ہو گئیں. اگر پانچ نمازوں کی طرف اشارہ ہو تو اس میں آسان توجہ یہ ہے کہ ہم کہیں گے کہ سبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس, یہ تو فجر ہے, یہ بات متعین ہے, اور قبل غروبها صلاۃ عصر ہے, یہ بھی متعین ہے, اور من آناء الليل کا مطلب فی اوقات الليل, رات کے اوقات میں, رات کے اوقات میں عشاء ہے, عشاء ہے رات کی ساعات میں, رات کے ساعات کے اندر ہے, وہ بارڈری پر نہیں ہے, اندر ہے. فسبح, اور وہ اطراف النہار, اطراف النہار سے ہم مراد لے لیں گے مغرب اور ظہر, مغرب اور ظہر. ظہر اور مغرب کیوں لیں گے؟ اس لیے کہ اطراف جمع ہے, اور جمع کہتے ہیں کس کو؟ تین یا تین سے زیادہ کو. طرف, طرفان, اطراف. اطراف افعال, افعال کا وہ افعال جمع قلت ہے, جمع قلت تین چار دس تک کہتے ہیں. میں نے ایک صاحب سے کہا جب ہم ایک مرتبہ داخل ہو رہے تھے کہ پہلے مدرسے میں اگیاٹ تھے اور اب گیوٹ ہے, میں نہیں سمجھا کہ اگیاٹ کیا مطلب ہے. میں نے کہا اگیاٹ جمع قلت ہے, پہلے تھوڑے گیٹ تھے, اب اتنے سارے گیٹ ہو گئے کہ آپ کہیں گے کان اگیاٹن فسوارت گیوٹا. تو اب یہ جو ہے اطراف النہار میں اطراف جمع ہے اور جمع قلت ہے, تو گوئے کہ تین اور چار کو کہیں گے, تو اطراف النہار اس سے مراد مغرب ہے, اس لیے کہ مغرب بورڈری پر ہے, اس طرح بورڈری پر ہے, طرف پر ہے, بالکل سورج غروب ہو گیا اور اس کے بعد یہ وقت شروع ہو گیا, تو سورج کے غروب کے ساتھ شروع ہو گیا, بالکل بورڈری پر ہے, طرف پر ہے. تو اس میں دو طرف ہے, یعنی سورج کا غروب اور سورج کے غروب کے بعد کا وقت اطراف النہار ہے. تو المغرب مشتمل علی الطرفین, دو طرف پر مشتمل ہے, اس لیے کہ غروب ہوا اور یہ شروع ہو گیا, اور اسی طرح اس میں ظہر بھی, ظہر بھی مشتمل ہے دو طرف پر, طرف یعنی نصف اول ختم, نصف ثانی شروع, تو بارڈری پر ہے. تو اس لیے یہ دونوں بارڈری پر ہے, اور اس میں چار اطراف آ گئے, مغرب میں دو طرف آ گئے. دو طرف کیسے آ گئے؟ سورج کا غروب اور غروب کے بعد کا وقت ہے, اور ظہر میں بھی دو طرف آ گئے, نصف اول کا اختتام اور اختتام کے بعد کا وقت. اس لیے جب ظہر کا وقت ہوتے تو کہتے ہیں زوال ہو گیا, تو زوال کا مطلب یہ ہے ایک کنارہ چلا گیا دوسرا آ گیا, اور سورج کے لیے کہتے ہیں غروب ہو گیا, تو غروب کا مطلب یہ ہے کہ سورج ادھر ہو گیا تو دوسرا وقت اس کے بعد آ گیا. لأن وقتها يدخل بزوال الشمس فهو طرف النصف الأول وطرف النصف الثاني. لعلك ترضى, تاکہ آپ خوش ہو جائے ثوابات سے, بما تعطى من الثواب. حضرت جریر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے تھے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم قمر کو لیلۃ البدر دیکھتے ہو؟ ہم نے کہا ہاں دیکھتے ہیں. فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کو اس طرح دیکھو گے جیسے تم قمر کو لیلۃ البدر میں دیکھتے ہو, ایک دوسرے کے ساتھ مزاحمت اور دکھے نہیں ہوں گے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمایا فإن استطعتم أن لا تغلبوا على صلاة, اگر تم کو, اگر تم چاہتے ہو کہ تم مغلوب اور کمزور نہ ہو جاؤ صلاۃ پر, قبل طلوع الشمس و قبل الغروب فافعلوا, معنی یہ ہے
کہ طلوع شمس سے پہلی کی جو نماز ہے یعنی فجر اور غروب سے پہلی کی جو نماز ہے عصر ان دونوں کو اللہ تعالیٰ کی دیدار میں بہت دخل ہے اللہ تعالیٰ کی دیدار کے قرب میں زیادہ دخل ہے ان دونوں کو اس لیے کہ جس وقت فجر ہو تو اس وقت دیکھے گا پہلے زمانے میں دیکھتے تھے گھڑیوں کی رحمت آ گئی دیکھتے تھے سورج سفیدی آئی یا نہیں آئی سفیدی آئی تو کہتے چلو نماز میں جلدی جاؤ اور غروب کے وقت غروب ہوا یا نہیں ہوا غروب ہو چکا ہو تو جلدی اذان دے دو تو جیسے سورج کو دیکھتا ہے دنیا میں جو سب سے بڑا نور ہے تو اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نور کو دیکھے گا آخرت میں اس لیے ان دونوں نمازوں کا دخل ہے اللہ تعالیٰ کی رویت میں فلا تمدن عینک الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه فلا تمدن عینک اور آپ مت بڑھائیں عینک اپنی آنکھوں اور اپنی نظر کو الى ما متعنا به ان نعمتوں کو متعنا به جن نعمتوں کے ساتھ احسان کیا ہے ہم نے بھی ان نعمتوں کے ساتھ متعنا ہم نے دیے ہیں ہم نے احسان کیا ہے اور وہ نعمتیں جو ہم نے دیے ہیں اور نعمتوں کے ساتھ ہم نے احسان کیا ہے ازواجم منہم قسم قسم کے کافروں پر قسم قسم کے کافروں پر جو ہم نے احسانات کیے ہیں تو انعامات کیے ہیں ان کی طرف آپ نظر نہ بڑھائیں حال کونہا زہرت الحیات الدنیا ایسے حال میں کہ یہ جو نعمتیں ہیں زہرت الحیات الدنیا یہ دنیا کی زینت دنیا کی زندگی کی زینت ہے تو یہ ایک معنی ہے اس معنی کا خلاصہ یہ ہوگا کہ فرماتے ہیں کہ لا تنظرن الى النعم التي متعنا بها اصنافا من الكفار زهرت الحیات الدنیا پھر بیان کروں یا ختم ہوگا بات سمجھ میں آ گئی ہاں جی عبارت سمجھ میں آ گئی یا نہیں خاموش ہے تو میں کیا کروں یا کہو ہاں یا کہو نہیں یار ہاں جی ایک بولو بس ایک سمجھ میں نہیں آ کہ یہی کہو ولا تمدن لا تمدن عینیک الى ما متعنا به الى النعم التي متعنا بها بھی بہا بن جائے گا کیونکہ ماں کو ہم نے نعم کر دیا آپ نظر نہ بڑھائیں الى ما ان نعمتوں کی طرف متعنا به جو نعمتوں کے ساتھ احسان کیا ہے ہم نے اور دیے ہیں ہم نے ازواجا اصنافا منهم اے من الكفرت کافروں کے اصناف کو کافروں کے اقسام کو کافروں کے مختلف قسموں کو مشرقین ہے کفار ہے منافقین ہے وغیرہ وغیرہ ہے تو آپ ان کی طرف اپنی نظر نہ بڑھائیں زہرت الحیات الدنیا ایسے حال میں کہ یہ دنیا کی حیات کی زد دنیا کی رونق ہے دنیا کی زینت ہے دنیا کی تر و تازگی ہے تو آپ اس کی طرف نہ دیکھیں زہرت الحیات کو حال کر دیں اور یا زہرت الحیات الدنیا ما متعنا به اس کی سے بدل ہے لا تمدن عینیک الى زہرۃ الحیاۃ الدنیا جو ہم نے دیے ہیں ازواج قسم قسم کے لوگوں کو تو زہرۃ الحیاۃ الدنیا یا حال ہے یا ما متعنا کسے بدل ہے جو ہم نے دیے ہیں وہ کیا ہے دنیا کی زینت ہے ایک دوسرا ترجمہ یہ ہے کہ ازواج اس سے مراد ہے اصناف النعم نعمتوں کی قسمیں پھر معنی یہ ہوگا لا تنظرن لا تمدن عینیک الى ما اعطینا متعنا اعطینا جو ہم نے دیے ہیں اور منہم بعض الناس منہم بعض الناس بعض لوگوں کو اور کیا دیا ہے ازواجا منہم اصنافا من النعم اصنافا من النعم قسم قسم کی نعمتیں ہم نے دی ہیں تو آپ ان کی طرف نہ دیکھیے تو پھر یہ معنی ہوگا
لا تمدن عينيك يعني لا تنظرن إلى ما متعنا إلى ما أعطينا به يعني نعمة منهم بعد الكفرة اور ازواجا منهم اور ہم نے دیے ہیں کیا دیا ہے ازواجا منهم قسم قسم کی نعمتیں ان کو دی ہیں تو اعطینا بعض الناس اصناف النعم اعطینا بعض الناس منهم بعض الناس ازواجا اصنافا من النعم جو ہم نے قسم قسم کی نعمتیں دی ہیں تو ان کی طرف آپ نظر نہ ڈالیں یہ دوسرا مطلب مصنف فرماتے ہیں ازواجن اصنافن منہم من الکفرت تو ازواجن کے معنی اصنافن من الکفر ہے اور متعنا کا مطلب اعطینا احسان کیا ہے ہم نے اور زہرت الحیات الدنیا ایسے حال میں کہ یہ دنیا کی زہرت ہے اور یا ما متعنا سے بدل ہے سینتہا و بہجتہا لنفتنہم زینت اور بہجت بہجت کے معنی رونق چمک دمک لنفتنہم فیہ تاکہ ہم لنفتنہم فیہ تاکہ ہم ابتلا میں ڈال دیں آزمائش میں ڈال دیں ان کو فیہ اس نعمت میں فیہ ضمیر راجع ہے ما متعنا ان یطغوا اس طرح کہ وہ سرکشی کر لیں اس کی شان نزول میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مہمان آئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی کے ہاں سے کچھ کھانے کی چیزیں منگوائیں اس نے شرط لگائی کہ جب تک آپ رہن نہ رکھے میں نہیں دوں گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو آسمانوں میں امین ہوں زمین میں امین ہوں تم مجھ پر اعتماد نہیں کرتے اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی کہ دنیا کی رونق اور قسم قسم کافروں کو جو چیزیں ملی ہیں تو ان پر آپ مفتون نہ ہو جائیے اور ان کی طرف میلان نہ کریں وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى اور آپ کے رب کا رزق جنت میں خیرون بہتر ہے مما اوتوہ فی الدنیا اگر یہودی سے مانگنے کی بات ہو تو پھر یہ آیت مدنی ہو جائے گی حالانکہ سورت مکی ہے اور یا یہ ہے کہ سورت اور آیت دونوں مکی ہے لیکن جب مدینہ منورہ میں یہ واقعہ پیش آیا تو اس آیت کریمہ کو اس وقت پڑھا گیا تو پڑھنا نزول کے برابر ہے وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى بہتر ہے مما اوتوہ فی الدنیا جو ان کو ملا ہے دنیا میں وابقى اور دائمی اور بہت زیادہ ہمیشہ ہے وامر اہلک بالصلاۃ اور آپ اپنے اہل کو حکم کریں بالصلاۃ نماز کا حکم واصطبر علیہا اور اچھی طرح صبر کریں علیہا صلاۃ پر صبر کے معنی صبر کرنا صابر یصابر صابر اس کے معنی ہے صبر میں مقابلہ کرنا اور اس صبر کے معنی بتکلف صبر کرنا اگر کسی کو صبر نہ ہو زبردستی صبر کر لیں لا نسألک رزقا ہم آپ سے سوال نہیں کریں گے رزق کیا مطلب لا نکلفک ہم آپ کو مکلف نہیں کرتے رزقا رزق کا آپ نے نفس کے لیے اور غیر کے لیے ہم نے آپ کو آپ کے رزق کا اور غیر کے رزق کا ذمہ دار نہیں بنایا ہے لا نکلفک آپ کے اوپر ذمہ داری نہیں ڈالی ہے یہ ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اوپر ڈالی ہے انسان قسم کرے گا رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے اور یہ فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها سب چیزوں کی رزق کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہے اور اللہ تعالیٰ پوری دنیا کی رزق کو پیدا کرتے ہیں یہ الگ بات ہے کہ ہم پہنچانے میں تقصیر کریں کہ ایک جگہ رزق پیدا ہوا دوسری جگہ نہیں ہے تو دوسری جگہ ہم نہیں پہنچائیں یہ ہماری تقصیر ہے فرشتے تو نہیں آ سکتے رزق پہنچانے کے لیے ہم یہ کام کریں بعض لوگ اشکال کرتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے رزق کی ذمہ داری اٹھائی ہے تو پھر لوگ قحط میں کیوں مرتے ہیں تو اس پر سب سے اچھی بحث کی ہے رشید رضا مصری صاحب نے اپنی تفسیر میں جو ان کی مشہور تفسیر ہے منار تفسیر منار میں تو اس میں تین چار جوابات دی ہیں ایک جواب یہ دیا ہے
अल्लाह ताला ने रिज़्क की जिम्मेदारी उठाई है, रिज़्क के पहुंचाने की जिम्मेदारी नहीं उठाई है। रिज़्क के पहुंचाने के लिए फरिश्ते नहीं आएंगे, हम करेंगे। अगर हम नहीं करते तो ये हमारी तकसीर है, हमारी तरफ से कोताही है। एक जवाब दीजिए, बाकी जवाब आप वहाँ देख लें, इसलिए कि आप भी कुछ ना कुछ मुताला करें। इंशाल्लाह हम आपसे, हम आपके ऊपर रिज़्क की जिम्मेदारी नहीं डालते। نحن نرزقك هم آپ کو رزق پہنچاتے ہیں والعاقبۃ للتقوى ہم آپ کی ہم آپ کو رزق دیں گے۔ تو دیکھو جیسے منار نے کہا ہے اس کے مطابق ہم اگر ترجمہ کریں گے، لا نسألک رزقا، ہم نے آپ کے اوپر رزق پیدا کرنے کی ذمہ داری نہیں ڈالی ہے۔ نحن نرزقک، ہم آپ کے لیے رزق کا انتظام کرتے ہیں اور رزق پیدا کرتے ہیں۔ رزق پیدا کرنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے، اس کا انتظام کرنا، پہنچانا یہ ہمارا کام ہے۔ والعاقبۃ للتقوی، اور بہترین انجام للتقوى اہل تقوى کے لیے ہے۔ عاقبت کہتے ہیں انجام کو، اس لیے انہ یعقب العمل، عمل پہلے ہے اور انجام بعد میں ہے۔ لأہلها وقالوا، اور مشرکین کہتے ہیں لولا یأتینا بآیۃ من ربہ، کیوں نہیں لاتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بآیۃ مطلوبۃ، مطلوب نشانی کو، من ربہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، مما یقترحونہ، جس کا وہ مطالبہ کر رہے تھے۔ اقتراح کے معنی ہے مبالغہ فی طلب، بار بار فرماتے ہیں اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولی، کیا ان کے پاس نہیں آیا ہے، تأتهم یأتهم، بینۃ بیان، ما فی الصحف الاولی، جو پہلے صحیفوں میں تھا تو اس کا بیان نہیں آیا، المشتمل علیہ القرآن، جس پر قرآن کریم مشتمل ہے، صحف اولیٰ پر قرآن مشتمل ہے، یا علیہ ضمیر راجع ہے بیان کو، المشتمل علی بیان ما فی الصحف الاولیٰ، قرآن، من انباء الامم الماضیۃ، امم ماضیہ کے قصے اور ان کے ہلاکت کے قصے، کہ انہوں نے رسولوں کی تکذیب کی۔ ایک ترجمہ یہ ہوا، معنی یہ اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ، کیا صحف اولیٰ کا بیان ان کے پاس نہیں آیا قرآن کریم میں، قرآن کریم نے ان کے سامنے یہ بیان نہیں کیا کہ انہوں نے معجزات طلب کیے، معجزات آئے اور معجزات کے نتیجے میں جب انہوں نے تسلیم نہیں کیا تو وہ ہلاک ہو گئے۔ صالح علیہ السلام کی ناقہ آئی، انہوں نے تسلیم نہیں کیا، ہلاک ہو گئے۔ کیا ان کے پاس یہ نہیں آیا، یہ بھی ہلاک ہو جائیں گے اگر تسلیم نہیں کرتے۔ تو بینا بمان بیان، ما فی الصحف الاولیٰ، اس سے مراد ہے اخبار الامم الماضیہ، دوسرا ترجمہ۔ اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ، کیا ان کے پاس نہیں آئی ہے بینۃ بشارت ما فی الصحف الاولیٰ، صحف اولیٰ کی بشارت، کہ جو مانے گا تو اس کو، اس کے لیے بشارت ہے اور جو نہیں مانے گا اس کے لیے ہلاکت ہے۔ تو ما فی الصحف الاولیٰ، اس سے مراد بشارت اور وعید، یہ ان کے پاس نہیں آئے۔ تیسرا ترجمہ، تو بینہ سے مراد بشارت، اور بشارت کے ساتھ وعید بھی لگا دو۔ اور تیسرا ترجمہ، اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ، بین سے مراد ہے حال و ہلاکہم، کیا ان کی ہلاکت کا حال ان کے پاس نہیں پہنچا ہے جو مذکور ہے صحف اولیٰ میں۔ تو بینۃ یعنی حال و ہلاکہم المبین فی الصحف الاولیٰ، یہ نہیں آیا۔ چوتھا ترجمہ، اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ، بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ دلائل،
اور ما فی الصحف الاولی, یعنی جو ان کی صحیفوں کے اندر دلائل تھے تو وہ دلائل ان کے پاس نہیں آئے, یعنی قرآن کریم میں ان کی صحف الاولی کے دلائل آئے اور پھر بھی نہیں مانتے, تو معجزات اور دلائل پھر عام ہو جائے گا دلائل. ولو ان اہلکناہم, اور اگر ہم ان کو ہلاک کریں گے, بعذاب العذاب کے ساتھ, من قبل ہی, وہ عذاب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے تھا, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے جو عذابات تھے, اگر وہی عذاب ان پر آئے, یہ قبل محمد الرسول, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے عذاب, جیسے قوم فرعون پر عذاب آیا تھا, قوم صالح, قوم ہود علیہ السلام پر, لقالو, تو کہیں گے قیامت کے دن, ربنا, اے ہمارے رب, لولا ارسلت الینا رسولا, کیوں آپ نے ہمارے پاس رسول نہیں بھیجا جو داعی الی التوحید ہو, فنتبع آیاتک, ہم آپ کی آیات کی تابعداری کرتے ہیں. تو یہ معنی, ولو ان اہلکناہم بعذاب من قبلہ, من قبل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لقالوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا فنتبع آیاتک من قبل ان نذل, اس سے پہلے کہ ہم ذلیل ہو جائیں قیامت میں, ذلیل ہو جائے قیامت میں, ذلیل ہو جائے بالقتل والاسر ونخزہ, اس سے پہلے کہ ہم ذلیل ہو جائیں جہنم میں, نذل فی القیامت نخزہ فی جہنم, خزی کہتے ہیں بہت زیادہ ذلت کو. آپ ان سے کہہ دیں, کل منا و منکم متربص, ہم سب انتظار کرتے ہیں, ما یقول الیہ الامر, جس کی طرف کام واپس ہوگا, جس کی طرف انجام آئے گا, فتربصوا, تم انتظار کرو. یہ اس وقت جب انہوں نے کہا ننتظر بمحمد حوادث الدہر, ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زمانے کے حادثات کا انتظار کرتے ہیں, تو یہ آیا, تم بھی انتظار کرو, ہم بھی کرتے ہیں. فستعلمون, قیامت میں معلوم ہو جائے گا, من اصحاب الصراط السوی, کہ کون ہے صراط مستقیم والا والی, ومن اہتدا, اور کون ہے اہتدا, جس نے ہدایت پائی, من الضلالة, گمراہی سے, کیا ہم ہیں یا تم ہو.